ناظرین عوامینیت میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی تاں کے صبح دیرو میں خبر دیندا ہوں تو صبح دیرو لگ گٹھ ولی محمد کلوڑو جا رواسی دوا وٹھن لائے سگیوں ونی رہا ہوا تو صبح دیرو لگ ونگ لنک روڈ تے موٹر سائیکل جو ٹرالر سان زوردار ٹکر تھی پیو ٹکر دے نتیجے میں 40 سالہ مسامات امیرہ زال شاہ نواز رند فوت تھی وئی مسامات مریم ای نذیر رند زخمی تھی پین ٹرالر کے صبح دیرو پولیس جے زال شاہ نواز آلمانی ٹرالر نمبر PLA 297 کے تحویل میں وٹھی چھڈیو ونگ پمپ تے بیارے چھڈیو جڈ تے ٹرالر ڈرائیور ٹالی چھڈے فرار تھی وئی زخمی کے صبح دیرو پولیس رولر سینٹر صبح دیرو کھنائی آئی ہے جن جو علاج کیو پے ونے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewsht.com